بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جن گھروں میں لڑائی جھگڑا ختم نہیں ہوتا, جو میاں بیوی آپس میں لڑائی جھگڑا کرتے ہیں, اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر سے لڑائی جھگڑا ختم ہو جائے, اختلافات ختم ہو جائیں, تو یہ وظیفہ خاص کر ان لوگوں کے لیے ہے. وظیفہ کیا ہے, کرنا کیسے ہے, اس کی مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے گزارش کی, اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں, تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. کیونکہ گھروں کے اندر اکثر چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلافات, لڑائی جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے پورے گھر کی خوشیاں جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہیں, اور بہت زیادہ لوگ اس وجہ سے پریشان رہتے ہیں. اور یہ مجرب عمل ہے, یہ مجرب وظیفہ ہے کہ میاں بیوی کی محبت کا یہ جو عمل ہے, یہ یقیناً پہلے آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا, اور آپ کو یقین نہیں آتا تو آپ اسے چیک کریں, چیک ضرور کریں, کیونکہ انشاءاللہ العزیز آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. ہمارے گھروں میں اکثر کیا ہوتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائی جھگڑا, چھوٹی چھوٹی بات پر اختلافات, چھوٹی چھوٹی بات پر معاملات بگڑ جاتے ہیں, جس کی وجہ سے بچے بھی پریشان اور سارے گھر میں ایک پریشانی کا ماحول ہوتا ہے. اگر آپ اس پریشانی سے نکلنا چاہتے ہیں تو اس وظیفے کو کریں. آپ نے فجر کی نماز کے بعد صرف اور صرف 33 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد والقید علیک محبت منی, والقید علیک محبت منی. اگر خامد لڑتا ہے تو بیوی تصور کر کے پڑھے خامد کا, اگر بیوی لڑائی کرتی ہے تو خامد بیوی کا تصور کر کے یہ 33 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں. انشاءاللہ العزیز چند دن یہ عمل کرنے سے یہ آپ کے گھر سے لڑائی جھگڑا اختلافات ختم ہو جائیں گے, اور آپ کے گھر میں خوشیاں لوٹ آئیں گی, گھر کی جتنی بھی پریشانیاں وہ انشاءاللہ العزیز ختم ہو جائیں گی. تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی, اگر اچھی لگی ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں, تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.